اور اس کے اندر کورونا کا اسٹاف کی دوڑیں لگ گئی اور یہ اور وہ تو پھر مفتی ہم شفٹ کر گئے. ایک وہ والے اسٹاف تھے, دوسرے ساتھ والے آئسولیشن وارڈ میں, ایک وارڈ میں کوئی سات آٹھ بیڈ تھے, دوسرے میں بھی اسی طرح سات آٹھ بیڈ تھے. میں جس وارڈ میں تھا اس وہ فیمیل وارڈ, اس کے باہر لکھا ہوا تھا ہم نے سے کسی کو بھی کورونا ہوتا فرض کرے تو وہ کورونا آرام سے اگر مجھے نہیں تھا تو اس کا کورونا مجھے لگ جاتا ہے, میرا اس کو لگ سکتا تھا. وہ اس لیے کہ وہاں پہ جو واش روم تھا وہ کامن تھا, مطلب اسی واش روم کو ہر بندہ یوز کر رہا تھا, میں بھی یوز کر رہا تھا, وہ بھی کرتا تھا, اسٹاف بھی وہی یوز کر رہا تھا. سر پہ اوپر جو چیز پڑی ہوتی ہے نا وہ کہتے ہیں کہ 24 سے 48 گھنٹے زندہ رہتا ہے وائرس, تو وہ اگر صابن کے اوپر پڑا تھا تو وہ آرام سے ہمیں سے ٹرانسمیٹ ہوتا. دوسری چیز یہ تھی کہ مجھے انہوں نے بلایا ہے کہ اس کے گواہ جو ادھر کے ڈاکٹر ہیں وہ بھی ہوں گے, ان میں سے ایک ڈاکٹر توفیر وہاں پہ ڈیوٹی کر رہے تھے. انہوں نے مجھے کہا کہ ہم آپ کو ٹیسٹ لیتے ہیں, ہم آپ کو داخل نہیں کریں. جیسے انہوں نے ہم مجھے اندر لے گئے کہ آپ اندر چلیں ہم آپ کو ٹیسٹ لیتے ہیں, اندر گئے پیچھے پولیس والے کہا کہ اس سے نکلنے نہیں دینا اور خود چلے گئے. جیسے میں نکلنے لگا پولیس والے نے میرے پاس بندوق پکڑ لی, اس نے کہا یہ آپ کاغذ سے لکھا ہوا, لیکن سامنے لکھا ہوا ہے کہ یہاں سے مریض کو کسی کو باہر نہیں نکلنے دیں, میں تو اپنی ڈیوٹی کر رہا ہوں, اگر آپ یہاں صحیح لیتے میں آپ کو فائر کروں گا. تو میں اسی طرح رات کے 10 سے 11 بجے تک پڑا رہا. ڈاکٹر فواد تھے, انہوں نے مجھے کہا کہ داخل کرنا پڑتا ہے ہمارے پاس, جیسے بات چیت ہوتی ہے. تو پھر میں نے کہا یار میرے اندر لامات نہیں, میں داخل نہیں ہو سکتا, میری اور بہت سے مسئلے مسائل ہیں گھر کے, میری والدہ اکیلے ہیں, والد اکیلے ہیں, بوڑھے ہیں. سب کے بعد انہیں کے ڈاکٹر ہیں, وہ ڈاکٹر خادم حسین ان کا نام ہے, وہ آپ کے بیڈ اسپیشلسٹ ہیں, انہوں نے فون کیا میرا نمبر لے کے, وہ ریکارڈ بھی میرے پاس موجود ہے ٹیلی فون کو کتنے بجے آئے. انہوں نے کہا کہ ڈاکٹر صاحب ہم آپ کو داخل نہیں کرتے, آپ آ جائیں اور ہم آپ صرف ٹیسٹ لے کے آپ چلے جائیں, بس اس میں آپ کو فائدہ ہمارا فائدہ. میں نے کہا ٹھیک ہے صحیح بات ہے, میں آیا تو پھر کیا دو. پھر اس کے بعد جب میں نے شور میں جایا تو وہ ایک ڈی ایم ایس صاحب ہیں ڈاکٹر, جن کا نام صدام نام ہے شاید, یہ اندر بیٹھے شرافت سے, ورنہ میں آپ کو دوسری زبان سمجھاؤں گا, دوسری زبان میں سمجھا. جب مجھے انہوں نے ڈسچارج کیا تو ڈسچارج لکھ کے انہیں لکھ دیا, وہ بھی میرے پاس موجود ہے, کہ آپ 14 دن آئسولیٹ ہو جائیں اپنے گھر میں جا کے. کہ میں نے کہا 14 دن کیوں, آپ سے کورونا بھی نیگیٹو آ گیا. کہتے ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ آپ کو وارڈ سے لگ گیا. میں نے کہا یار یہ کیسے مطلب قانون ہے کہ مجھے کورونا نہیں تھا, آپ نے کورونا لگا دیا نہیں. کہ جو مجھے مسئلہ تھا نا وہ گلے کا تھا, اور میرا جو انہوں نے لکھا ہوا ریکارڈ میں کہ اس نے افغان بارڈر پہ کام کیا تھا اور یہ کیا تھا, ایسا کچھ نہیں تھا. میں تو ساؤتھ وزیرستان میں کام کرتا ہوں, جہاں پہ ہمارا تعلق ہوتا ہے کہ نارمل پیشنٹ چیک کرتا, میں گردوں کا ڈاکٹر ہوں نیفرالوجسٹ, اور کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کبھی کوئی افغانستان سے مریض آ جائے تو اس کو چیک کرنا ہوتا ہے. میرا تو کورونا ٹیسٹ نہیں کیا گیا, اب انہوں نے لکھا ہوا ہے آئسولیٹ پر 14 دن, غلط بیانی کر کے بلانا, فون کر کے, وہ فون نمبر بھی میں آپ کو بھیج دیتا ہوں کہ کس فون نمبر سے مجھے کال آئی کہ خادم حسین صاحب میں بات کر رہا ہوں اور آپ کو آپ آج ہم آپ سے نہیں لیں گے. اور ایک شاہ نواز صاحب ہے, شاہ نواز صاحب جو ہے نا وہ ادھر کے کوئی مطلب نرسنگ ہے کچھ ہے, تو وہ کہہ رہے تھے کہ انہیں کو بھی خادم حسین صاحب نے کہا کہ آپ اس کو ڈسچارج کر دیں. ٹھیک ہے, اور اس طرح گئے اس خادم حسین, اسی شاہ نواز نے جا کے ادھر سے جا کے نکلنے نہیں دیں گے. کسی کی ڈیوٹی نائٹ لگی پڑی ہے اور اپوائنٹمنٹ اس کی کورونا وارڈ میں ہوئی ہے, فریش اپوائنٹمنٹ نائٹ ڈیوٹی میں, اور وہ آتا ہے صرف 5 منٹ کے لیے اور وہ چلا جاتا ہے. نہ نائٹ رات میں نرس تھی, رات 10 بجے اگر آپ کو بھی چھاپا مارنے گئے نا 10-11 بجے, نہ نرس نہ ڈاکٹر نہ کچھ,